محترم علاؤالدین خان صاحب قادری کویت، السلام علیکم. اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمانے کا آپ کا شکریہ. آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ میں اپنی بچی کا نام تبدیل کرنا چاہتا ہوں، کیا نئے نام کے ساتھ عقیقہ دوبارہ کرنا ہوگا؟ نہیں، اگر آپ اپنی بچی کا نام تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو عقیقہ دوبارہ کرنے کی ضرورت نہیں اور نہ کوئی اور رسم کرنے کی ضرورت ہے، بلکہ جو نام آپ رکھیں اس کی تشہیر ہو جائے کہ میں نے اپنی بچی کا نام یہ رکھا. کیونکہ ایک بات ذہن میں رہے کہ بچی کا نام اگر پہلے کوئی اچھا ہے تو تبدیل کرنے کی ضرورت نہیں، تاہم اگر آپ نے تبدیل کر دیا تو عقیقہ دوبارہ کرنے کی ضرورت